صحت اللہ کی امانت ہیں، لہٰذا اس امانت کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کے لیے اس کے ذاتی فائدہ کے علاوہ اس کا دینی فریضہ بھی بنتا ہے، اور صحت کے بارے میں لاپرواہی ایک لحاظ سے امانت میں خیانت کے مترادف ہوگی۔ صحت کی حفاظت کے بارے میں ہزاروں ڈاکٹروں، حکمہ اور فلاسفروں کے اقوال موجود ہیں، مگر ہمارے لیے یہاں رہنما اصول ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑے ہیں، جن پر عمل کر کے ہم اچھی صحت برقرار رکھ سکتے ہیں اور بہت سی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ صفائی کی اہمیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے واضح ہوتی ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، یعنی صفائی کے بغیر مومن کا ایمان مکمل نہیں۔ صحت کی حفاظت کی چیدہ چیدہ اصولوں میں جسمانی صفائی، ذہنی پاکیزگی، ماحولیاتی صفائی، صحت مند عادات، صحت بخش خوراک اور بروقت علاج شامل ہے۔